ملک میں مہنگائی کی شرح کے حوالے سے ادارہ شماریات نے رپورٹ میں کہا ہے کہ ہفتہ وار مہنگائی کی شرح کم ہو کر 15.97% پر آ گئی ہے۔ ادارہ شماریات نے مہنگائی کے حوالے سے جاری رپورٹ میں کہا کہ ملک میں مہنگائی کی شرح میں بتدریج کمی آنا شروع ہو گئی۔ ہفتہ وار مہنگائی کی شرح کم ہو کر 15.97% پر آ گئی، جبکہ گزشتہ ماہ شرح 20% تک جا پہنچی تھی۔ ادارہ شماریات کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ ایک ہفتے کے دوران 13 اشیاء ضروریات سستی ہوئیں، جبکہ 9 کی قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ ٹماٹر 3 روپے کلو سستے ہو کر 43 روپے ہو گئے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ چینی، آلو، گڑ، لہسن، دال، چنا، مسور اور آٹا بھی سستا ہوا۔